تو وہ لذی باس امین رسول ملحم یتلو علیہ آیات ہی وہ ذکی وہی الگ محمد الکتاب الحکمہ وہی قانو من قبل نفی ضلال مبین و آخرین منہم لما یلحقو بہ. انہی میں سے اور بھی ہیں جو ابھی ان میں شامل نہیں ہوئے, جو شامل ہوں گے تو اسی امت کا حصہ بن جائیں. اس حوالے سے تکمیل رسالت کے اب دو پہلو ہو گئے. نمبر ایک, آپ پر رسالت کا یہ حق ہے کہ دین کو غالب کر کے دکھائیں, تاکہ یہ نہ ہو کہ دنیا کہے ہاں یہ بات تو بہت اچھی ہے, یہ ہونے والی نہیں ہے, امپریکٹیکیبل ہے. حضور سے تقریباً میں سمجھتا ہوں 1000 سال پہلے کتاب لکھی تھی افلاطون نے, ریپبلک, لیکن ساری دنیا جانتی ہے کہ وہ انہونا تھا, خواب تھا, جو اس نے دیکھا تھا ہونے والی بات ہی نہیں تھی, یہ تو خواب تھا, یوٹوپیا. تو حضور نے بھی جو باتیں کہی تھی اگر کر کے نہ دکھاتے تو کہتے ہونے والی بات نہیں, شاعری ہے. سید القوم خادم ہوں, قوم کا سردار تو خادم ہوتا ہے, بھائی بہت اچھا شعر کا, بڑی دبدہ بات ہے, لیکن کہاں ہو سکتا ہے, امپاسبل. قوم کا سید اور خادم ہو, امپاسبل. قوم کا سردار ہو اور ایک غریب عورت اس کے بچوں کے لیے آٹے کی بوری اپنے کندھے پر لاد کر رات کے رات وقت آ رہا ہو, از اٹ امیجنیبل, از اٹ امیجنیبل. لاکھوں مربع میل کے اوپر حکم جس کا چل رہا ہے, وہ بیت المقدس کا سفر کر کے جا رہا ہے, اور وہ بھی سرکاری وزٹ ہے, کچھ کسی کو علاج کے لیے نہیں جا رہا, کسی بیٹے کی کنووکیشن میں شرکت کے لیے نہیں جا رہا, معاذ اللہ. وہاں سے ریکویسٹ آئیے, آپ یہاں آئیں گے تو یہ بیت المقدس جو ہے پتا ہو جائے گا, یروشلم پتا ہو جائے گا. اس لیے کہ وہاں کے عیسائی علماء نے کہا تھا, اے مسلمانوں ہماری کتابوں میں لکھا ہوا ہے کہ یہ شہر فتح ہوگا, لیکن جس کے ہاتھوں فتح ہوگا اسی کی نشانیاں تم میں وہ نہیں ہیں, یہ کبھی فتح نہیں ہوگا تمہارے ہاتھوں, چاہے تم قیامت تک پڑے رہو. اس لیے کہ یروشلم کی فصیلیں بہت اونچی تھی, اندر سے سیلف سفیشنٹ, پانی اور ہر چیز موجود. تو ابو عبیدہ بن الجراح رضی اللہ تعالیٰ عنہ امین ہذہ الامہ, ان کی گئی ہے ریکویسٹ, دار الخلافہ آپ تشریف لائیں تو یہ شہر فتح ہو جائے گا. یہ سفر کیا ہے 700 میل کا سفر, ایک اونٹ اور ایک خادم ساتھ ہے, کوئی خدم و حشم نہیں, کوئی باڈی گارڈ نہیں, کچھ نہیں. اور چونکہ اسی پر راستے کا راشن بھی ہے تو وقت پہ ایک آدمی بیٹھ سکتا, ایک منزل خلیفہ اوپر بیٹھا ہے اور خادم آگے چل رہا ہے دکیل پکڑ کر, اگلی منزل خادم اوپر بیٹھا ہے اور خلیفہ آگے چل رہا ہے دکیل پکڑ کر. کین یو بلیو اٹ؟ ہمیں عظمت کا احساس ہوا جب معلوم ہوا کہ کیوں لائی کی بیٹی بھی سائیکل پر جاتی تھی کالج, اب جوان ناصر کا بیٹا یا بیٹی بھی جاتی تھی, تو ٹھیک ہے, یہ بھی اچھی بات ہے. جب مجھے معلوم ہوا تھا ہندوستان کا وہ جو ریلوے کا منسٹر تھا اور اسے استعفا دیا تھا, کیا نام تھا اس کا, شاستری, لال بہادر شاستری, جب وہ مرا ہے تو میں حیران ہوا, اٹ واز ڈسکلوزڈ, اس کا کوئی گھر پورے انڈیا میں نہیں تھا. سوال پیدا ہوا کہ اب اس کی بیوی بیوہ ہو گئی کہاں جائے, اور اس کی بیوی اپنے ہاتھ سے جو ہے کھانا پکاتی تھی, اور جب ہارٹ اٹیک ہوا ہے شاستری کو تاشکند میں, تو اس نے وہاں سے ٹیلی فون پر جو بات کی ہے وہ ماتا جی سے کی ہے, بیوی سے نہیں کی. لیکن یہ ساری بلندیاں ان سب کو جمع کر لیجئے, کیا عمر کے آس پاس بھی آئیں گے؟ یہ کارنامہ کر کے دکھایا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم.